اسلام مرد آباد جاوید مرد آباد غریبوں کے مسیح لالو یادو زندہ باد امیت صاحب مرد آباد مرد آباد مرد آباد دیکھیے امیت صاحب آئے ہیں کتنا بھیڑ ہے دیکھیے بھیڑ دیکھیے پہلے آپ لوگ امیت شاہ جی آئے ہیں گرارو میں گرارو گیا میں آئے ہیں بی جے پی مرد آباد بی جے پی مرد آباد پہلے بھیڑ دیکھیے کتنا جنتا آیا ہے اور سب پیسہ کا نوٹ کے دم پایا یہاں پہ پیسہ کوئی نہ لے گا تیجسوی یادو زندہ باد زندہ باد زندہ باد تیجسوی یادو زندہ باد زندہ باد زندہ باد بی جے پی مرد آباد مرد آباد مرد آباد کوئی غلط نہیں کرے گا کوئی ڈھیلا نہیں اٹھائے گا کوئی جائے گا نہیں بھیڑ میں نہیں ویروھ کر سکتے ہیں ہم لوگ کر سکتے ہیں بہار کے دھرتی پر ویروھ کریں گے بی جے پی نہیں کریں گے بی جے پی مرد آباد بی جے پی مرد آباد مرد آباد بی جے پی مرد آباد لالو یادو زندہ باد زندہ باد زندہ باد امیت شاہ مرد آباد مرد آباد مرد آباد تیجسوی یادو زندہ باد زندہ باد زندہ باد امیت شاہ مرد آباد مرد آباد لالو یادو لالو یادو لالو یادو زندہ باد لالو یادو زندہ باد امیت شاہ مرد آباد بہار کے دھرتی سے جاؤ زندہ باد گجراتی بھاگو تیجسوی یادو زندہ باد تیجسوی یادو زندہ باد بی جے پی مرد آباد بی جے پی مرد آباد سب بولو دلت بھائی سب بولو ایس سی ایس ٹی او بی سی ایکتا زندہ باد ایس سی ایس ٹی او بی سی زندہ باد جے بھیم جے بھیم نارا بھارا مت لگا ہم لوگ ویروھ نہیں کر سکتے ہیں بہار کے دھرتی سے جاتا ہے گجرات آدمی کمانے اور وہاں سے راجپوت جاتی وہاں مار دیتا ہے گجراتی آپ لوگ بولے کمنٹمنٹ کیا آپ لوگ ہم لوگ کچھ غلط نہیں کریں گے امیت شاہ مرد آباد امیت شاہ مرد آباد امیت شاہ مرد آباد غریبوں کے مسیح لالو یادو زندہ باد تیجسوی یادو کیا بولا کیا بولا دیکھ مار کے رہے کیا ہم لوگ غلط کیا بول رہے ہیں مرد آباد ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے آپ لوگ دیکھ لیں گے سرکار آنے دیجیے آنے دیجیے لالو کے سرکار چلے گا چلے گا بہار کے دھرتی سے راجپوت بھائی جاتا ہے کمانے گجرات اور وہاں سے مرڈر کر کے بھیجاتا ہے گجراتی لوگ اور گجرات کے آدمی آئے گا یہاں سے ووٹ لے کے جائے گا لالو یادو زندہ باد جے بھیم جے بھیم جے بھیم جے بھیم جے بھیم لالو یادو زندہ باد غریبوں کے مسیح زندہ باد غریبوں کے مسیح لالو یادو زندہ باد گو بیک گو بیک آر جے ڈی زندہ باد آر جے ڈی زندہ باد گرارو کے دھرتی سے گو بیک بہار کے دھرتی سے گو بیک آر جے ڈی مرد آباد آر جے ڈی زندہ باد بی جے پی مرد آباد بی جے پی مرد آباد مرد آباد مرد آباد آر جے ڈی زندہ باد بہار کے دھرتی زندہ باد لالو یادو زندہ باد لالو یادو زندہ باد لالو یادو زندہ باد غریبوں کے مسیح زندہ باد لالو یادو زندہ باد بی جے پی مرد آباد بھاگو گجراتی بھاگو بہار کے دھرتی چھوڑو گجراتی بھاگو بہار کے دھرتی چھوڑو گوتم بدھ کا دھرتی ہے بی جے پی مرد آباد مرد آباد مرد آباد آر جے ڈی زندہ باد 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 بی جے پی مرد آباد بی جے پی مرد آباد